اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، نالج فیکٹری میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کے پیچھے حکمت خداوندی چھپی ہوئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے ہر شعبے میں رہنمائی فرمائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں زندگی گزارنے کے ہر طرح کے آداب سکھائے ہیں۔ آج ہم بات کریں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے سے متعلق کیا ارشادات فرمائے ہیں، اور آج کی جدید سائنس اس کے پیچھے چھپی ہوئی حکمت کیا بتاتی ہے۔ نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دائیں جانب قبلہ روح ہو کر آرام فرماتے تھے۔ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہو کر آنکھوں کو ملتے تھے، بستر پر کچھ دیر کے لیے بیٹھے رہتے تھے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانے کے فوراً بعد قیلولہ فرماتے تھے۔ ناظرین، جدید سائنس کے مطابق دائیں کروٹ لیٹنے سے معدے اور آنتوں کا بوجھ دل پر نہیں پڑتا، جس کی وجہ سے دوران خون متاثر نہیں ہوتا۔ دائیں کروٹ سونے سے دل معلق رہتا ہے اور شدید گہری نیند نہیں آتی، یعنی ذرا سی آہٹ پر آنکھ کھل جاتی ہے اور کسی بھی ناگہانی صورت میں انسان اپنی حفاظت کر سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، صبح سویرے جلدی اٹھنے کی عادت کا سبب بھی بنتا ہے۔ بیداری کے بعد بستر پر چند لمحوں کے لیے بیٹھنے سے اور دونوں ہاتھوں سے آنکھوں کو ملنے سے دل کی دھڑکن کو جسم کی نئی پوزیشن کے مطابق درست حالت میں لانے میں مدد ملتی ہے، اور اس سے دل پر مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ ناظرین، دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد قیلولہ کرنے سے دل کی شریان پر بوجھ نہیں پڑتا۔ ناظرین، جدید سائنس کے مطابق دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد کچھ دیر آرام کرنے سے دل کی شریان پر بوجھ نہیں پڑتا۔ ماہرین امراض قلب کے مطابق دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد کچھ دیر آرام کرنا چاہیے، اس سے دل کی بہت ساری بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے۔ سبحان اللہ، ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ہمارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر عادت مبارک کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت چھپی ہوئی ہے، اور جس کو آج کی جدید سائنس تسلیم کرتی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کو اپنا کر ہم نہ صرف اپنی آخری زندگی سدھار سکتے ہیں، بلکہ سنت نبوی پر عمل کر کے ہم دنیا میں بھی بہت سے فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔